میرے 3 بچے ہیں اور تینوں کی اولاد نہیں ہے، بیٹے کی شادی کو 6 سال ہو گئے، دوسری بیٹی کو 5 سال ہو گئے اور تیسری بیٹی کو 2 سال ہو گئے، اور دوسرا میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے میاں اور داماد کو 1 سال پہلے شکر ہو گئی۔ اللہ تبارک تعالیٰ جی اس سب کی مرادیں پوری کرے۔ نبیوں کو بھی جب اولاد کی ضرورت پڑی تو اللہ نے نسخے بتائے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایک نسخہ بتایا تھا، انہوں نے پڑھا تو اس عمر میں بھی اللہ نے اولاد عطا کر دی۔ بڑا آسان ہے، ربی حبلی من الصالحین، اس کو کثرت سے پڑھیں، استغفار کثرت سے پڑھیں۔ یہ میں آپ کو جو علاج ہے نا صحیح وہ بتا رہا ہوں، اور ڈاکٹر سے بھی علاج کروائیں۔ استغفار پڑھنے سے یہ ہوتا ہے، یہ قرآن سے دلیل ہے کہ ایک بزرگ کا واقعہ، غالباً شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک بندہ آتا ہے، عرض کرتا ہے شیخ اولاد نہیں ہے، دعا فرمائیں۔ انہوں نے فرمایا جاؤ جا کر استغفار کیا کرو۔ تھوڑی دیر کے بعد دوسرا آیا، عرض کی شیخ بارش نہیں ہو رہی، کہ سالی کا خوف ہے، دعا فرمائیں کہ اللہ بارش دے۔ تیسرا آیا، یا شیخ بڑے برے حالات ہیں، کاروبار تباہ ہو گیا، بربادی ہو گئی، یہ ہو گیا۔ انہوں نے فرمایا جاؤ جا کر استغفار پڑھو۔ اب ایک ان پڑھ سا بندہ میرے جیسا بیٹھا، اس نے بولا مولوی صاحب کچھ اور بھی آندا جے، جڑا ہی آندا انہوں نے استغفار تے لائی دیتا ہے، لگا دیتے۔ انہوں نے سورہ نوح کی 10 نمبر آیت کی تلاوت ہوئی کہ جب تم استغفار پڑھو گے نا، میں تمہیں میوے بھی دوں گا، بیٹے بھی دوں گا، آسمان سے بارش بھی برساؤں گا۔ صرف مسئلہ یہ ہے میرا بھائی کہ اپنے اللہ پر یقین کر لو، بس۔ اللہ کہتا ہے بندے میں تیرے گمان کے مطابق ہوں۔ اللہ سے دعا مانگنے کا طریقہ کیا ہے؟ ہم نے اللہ سے مانگنا چھوڑا ہوا ہے۔ نماز کے بعد فرمایا کہ دعا کی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، اذان اور اقامت کے درمیان دعا کی، بتایا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا جو ایسے تو نہیں سٹوری نا، اب اس میں مانگے تو صحیح، تھوڑی دیر لگا لیا کریں، اٹھیں تہجد کے وقت۔ اللہ کی قسم تجربہ ہے، ضد لگاؤ جیسے ماں کے ساتھ بندہ ضد لگاتا ہے، جو مانگو نہ ملے پکڑ، یہ نسخہ اللہ بتاتا ہے۔ ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہ لا یحب المعتدین، چپکے سے اور طمع سے اللہ سے مانگو، اس وقت اٹھو، وہ پہلے آسمان دنیا پہ آتا ہے اور اعلان کرنے والوں کو حکم دیتا ہے، اعلان کر دو، ہے کوئی نامراد جو مراد پوری کروا لے، ہے کوئی بے اولاد جو اولاد لے لے، ہے کوئی مقروض جو مجھ سے اپنے قرضے کے لیے کچھ لے لے، ہے کوئی بد نصیب جو اپنے نصیب مجھ سے کر لے۔ اس وقت وہ آوازیں دے رہا خود، 5 وقت اس نے بندوبست کیا، اذان کا ہے یا علی السلام، ہے یا علی الفلاح۔ یہ میں آپ کو وہ طریقے بتا رہا ہوں جو اللہ نے بتائے ہیں، خود وہ کہہ رہا ہے کہ آ تجھے کامیابی میں دوں گا۔ وَاسْتَعِينُ بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر اور نماز سے مجھ سے مدد مانگو۔ ہم گھس گئے پیروں فقیروں کے پاس، ہم چلوں قلوں میں چلے گئے، ان بدبختوں نے اللہ کو اتنا کمزور تمہارے سامنے ظاہر کر دیا، نعوذ باللہ۔ اللہ کی وہ ذات، کالا پہاڑ، کالی رات، کالی چونٹی اس پر رینگے، وہ اس کے قدموں کی آہٹ سننے والا میرا رب، اور اس ظالم نے تمہیں اس کا محتاج بنا دیا کہ جب تک یہ مرے ہوئے کو نہیں کہوں گا وہ میری سنتا ہی نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ اتنا اللہ پر کمزور گمان اپنا، یقین سے مانگو، یقین سے کوئی نیکی کی ہے اللہ توفیق دے، کوئی نہ کوئی نیکی ہم نے کی زندگی میں اللہ قبول کر لے، اس نیکی کو آگے لاؤ، اس اپنے اچھے عمل کو اللہ سے کہو اے اللہ میں فلاں وقت تیری رضا کے لیے کام کیا تھا، فلاں کام کیا تھا، اللہ تو قبول کر لے، اللہ میری التجا ہے تو قبول کر لے۔ ہم نیکی کر کے تو اللہ پر احسان جتلاتے ہیں، نعوذ باللہ۔ 2 نمازیں 2 زکاتوں کے پیسے دے کر ہم اللہ کو اور خرید لیتے ہیں، نعوذ باللہ۔ ابراہیم علیہ السلام اس کا بیٹا، دونوں خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں اور خوف کیا ہے کہ پتہ نہیں یہ عمل قبول ہوتا ہے کہ نہیں، تو کہہ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم، کہ ڈر ہے کہ پتہ نہیں اللہ قبول کرتا ہے کہ نہیں، التجا کر رہے ہیں کہ اللہ نیکی اللہ کے آگے پیش کرو، پھر رو، آنسو لاؤ، وہ سمندروں کا مالک ہے لیکن تیرے اس آنسو کی اتنی قدر کرے گا، تیری جھولی خالی نہیں کرے گا۔ اللہ کے لیے اس سے مانگو تو صحیح، اللہ کہتا ہے بندے تیرے میں گمان کے مطابق۔ ایک بدبخت اس کاغذ کا طوطا تمہارے سامنے بنا دے ڈرامہ کر کے،
تیرا ایمان سارا اس پہ اکٹھا ہو جاتا ہے. وہ رب کائنات کا جس نے سب کچھ بنایا اس سے تیرا ایک کاغذ کی وجہ سے اس نے ایمان ہٹا دیا. وہ تیری رگ حیات کے قریب تو ایک بار کہے یا ربی, وہ دس بار کہتا ہے یا ربی, تو ایک قدم اس کی طرف آئے. وہ خود تمہیں گارنٹی دے رہا ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح, آ نماز کی طرف, آ کامیابی کی طرف, میں رب تجھے کامیاب کروں گا. اور فلاح کا معنی دونوں جہاں کی کامیابی ہے. مانگو اللہ, اللہ دے گا, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. آپ کو جانماز کے اوپر آپ کے دل کو آئے گی سکینہ کہ میں نے جو مانگا مجھے مل گیا. اب خیال میرا یہ ہے کہ میں اللہ سے مانگ رہا ہوں, خیال آ رہا مامے کو بھی 10,000 لے لوں گا, 50,000 ادھر لگاؤں گا, 60 ہو گیا ٹوٹل لگا رہا ہوں, مانگ اللہ سے لاؤں. دل میں لا شیطان کہتا اس سے بھی لے لینا, اس سے میں کہوں گا نہیں میں نے اللہ سے لینا. وہ تیرے وسوسہ ڈال رہا ہے کہ یہ بھی کر یہ بھی کر. ایک بار ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقام, جنات کو ڈرانے کا کیا طریقہ ہے؟ جن ڈراتے ہیں, ہمارے سامنے بھی آتے ہیں, ہمیں بھی مسجد گرا دیں گے, یہ کرم کرو ہم تم نہیں کر سکتے. یہ ڈراتا ہے شیطان تمہیں, تمہارے دلوں میں خوف ڈالتا ہے. ڈرنے کا حق بھی صرف اس رب سے ہے, حیا کا حق بھی اسی کا ہے کہ میں اس سے حیا کروں خلوت میں بھی جلوت میں بھی. پھر اس عقیدے کے ساتھ میں جب اللہ سے مانگوں کہ تو ہی میرا مشکل کشا, تو ہی میرا حاجت روا, تو ہی میری بگڑی بنانے والا, تو ہی میرا داتا, تو ہی غوث, تو انشاءاللہ تیری جھولی, تیرے آنسو سوکھنے سے پہلے تیری جھولی بھرے گا, نہ بھرے تو وہ رب ہی نہیں ہے. مانگ تو صحیح اس سے, تم نے تو کاغذوں کے اوپر دھاگوں کے اوپر اپنا ایمان لے آیا کہ مولوی نے تیرے سارا گھر میں 2 قرآن پڑے ہوئے اس کو اس نے بے وقت کر دیا اور غلط ملت آیت لکھ کر تجھے دے دی, جاؤ اپنے گھر میں لٹکا لو برکت آ جائے گی. اس نے تو اس قرآن سے تیرا یقین ہٹا کر اس کاغذ پر لے آیا. وہ 30 سپارے بیکار ہو گئے جو مولوی نے تویز دیا, وہ برکت کے لیے آ گیا. نعوذ باللہ من ذالک. اللہ پر یقین, اللہ گنگوں کی بھی سنتا ہے, اللہ لفظوں کا محتاج نہیں ہے. اللہ اس کیفیت کو کہ یہ کیا کیفیت ہے اس کے دل کی, یہ کس کیفیت سے مجھ سے مانگ رہا ہے. اب ساری دنیا تو پڑھی لکھی نہیں ہے, جو ساری مسنون دعائیں وہ الفاظ جو نبی نے سکھائے ہیں وہ اس کو پڑھ کے دعائیں مانگے. اوہ اللہ کے بندو, اللہ کو پشتو پنجابی سب کچھ آتا ہے, صرف اپنے دل کی وہ کیفیت بناؤ. رات کو اٹھو سارے سہارے وجہ تو وجزیہ باللہ للہ فطر السماوات, اللہ کی طرف منہ کر کے ہر طرف سے منہ موڑ کے اللہ کی طرف آ جاؤ. رو آنسو بہاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رونا نہیں آتا منہ بنا لو, اللہ تیرے اس چکر کو بھی قبول کر لے گا. اس طریقے سے اللہ سے مانگو بیماری شفا, جو کچھ چاہیے اللہ سے مانگنے کا طریقہ ہے. رات کو اٹھو جب وہ بانٹتا ہے, اٹھو تو صحیح, ساری رات دوستوں کے ساتھ فحاشی کی فلمیں ڈرامے باتیں, جب مانگنے کا وقت ہے اس نے انگڑائی لیتا, ماں بھی کہتی ہے سو جا میرا بیٹا, اب صبح اٹھ کے پڑھ لینا نماز. ہاں جی دوستوں سے آیا, یہ نہیں کہ چلو اس کو بولوں بیٹا اب نماز پڑھ لینا. یہ تو ہمارے معاملات ہیں. اللہ سے تو ہم نے تعلق بہت کمزور نہیں ہے, توڑ لیا اللہ سے تعلق. تو آج دیکھو کیا ہو رہا ہے, نہ دوائی اثر کرتی ہے نہ دعا, نہ حج نہ عمرہ, کہیں محفوظ نہیں, نہ جوتا محفوظ, نہ ٹوٹی محفوظ, نہ خود محفوظ. اگر انسانوں سے بیچتا ہوں جن پکڑ لیتے ہیں. یہ کیا ہے اسلم تسلیم, جو اسلام میں آ گیا وہ سلامتی میں آ گیا. میں کہاں اسلام میں ہوں, ہر طرف مجھ پر کوڑا برس رہا ہے خوف کا. خوف کا ایک ایسا کوڑا ہے جس سے آدمی پاگل ہو جاتا ہے, بیمار ہو جاتا ہے. یہ ساری چیزیں میرے بھائی شارٹ کٹ ہیں, شارٹ کٹ لوگ ڈھونڈتے ہیں شارٹ کٹ. مولوی صاحب کوئی ایسا وظیفہ دسو میرے سارے معاملے ہو جاؤں. وہ کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے تو اتنا بکرے دے دے, اتنا گوشت دے دے, میں تیرا کام کر رہا ہوں. محبوب آپ کے قدموں میں ہیں, تمنا کیسی کیوں نہ ہو پوری ہو, نعوذ باللہ من ذالک. شارٹ کٹ صرف اللہ کے ساتھ, نحن اقرب الیہ من حبل الورید, تیری رگ حیات کے قریب ہے وہ رب, ساری زبانیں وہ سمجھتا ہے. جو مرضی مانگ کسی کو وہ چگلی نہیں لگاتا, دوسروں سے مانگتے ہوئے شرم آتی ہے یار کمی نہ کسی نے. وہ کہتا ہے جتنا مرضی مانگ, مانگتا جائے گا میں تیرے پر راضی ہوتا جاؤں گا. اس سے مانگو تو صحیح, اپنی کوئی نیکی نیک عمل اللہ کے سامنے پیش کرو, پھر رو چپکے چپکے اللہ سے باتیں کرو. یقین جانا ہاتھ پھیرنے سے پہلے نہ دل کو سکینہ ملے نہ بات پوری ہو تو پھر بھائی پھر کہہ دینا انشاءاللہ العظیم, یہ یقین ہمارا ہو جائے بس.
استغفر الله العظيم الذي لا